مراتی جی بھارت ماتا کی جی آزاد ہندوستان زندہ باد آزاد ہندوستان زندہ باد بھارت ماتا کی جی بھارت ماتا کی جی آزاد ہندوستان زندہ باد بھارت ماتا کی زندہ باد بھارت ماتا کی جی آزاد ہندوستان زندہ باد زندہ باد بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی جے آزاد ہندوستان زندہ باد آزاد ہندوستان زندہ باد آزاد ہندوستان زندہ باد اے جان سے پیارا زندہ باد اے جان سے پیارا زندہ باد اے شان ہماری زندہ باد اے جان ہماری زندہ باد اے شان ہماری زندہ باد اے جان ہماری زندہ باد کر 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 آزاد ہندوستان زندہ باد اے شان ہماری زندہ اے شان ہماری زندہ اے جان ہماری زندہ اے شان ہماری زندہ اے شان ہماری زندہ آزاد ہندوستان زندہ باد بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی جے ہندوستان کا ترنگا ہمارا مان سمان یہی ہے ہماری جان اور پہچان یہی ہے ہم کسی ملک میں جائیں گے ہندوستان کا نام لے کے جب ہمارے پاس جھنڈا نہیں ہوگا اس کی مان اور عزت نہیں ہوگی تو ہم کہاں کے کہلائیں گے اس لیے یہ ہماری عزت ہے میں جانا گوڑ کر بند پتھر دیا آپ کے مدعے بھی سنیں گے انشاءاللہ الرحمن السلام علیکم ورحمۃ اللہ چھ مہینے بعد پھر آؤں گا میں آٹھ مہینے بعد پھر آؤں گا میں آپ کے ساتھ ہوں انشاءاللہ جب تک زندہ ہوں تب تک آپ کے ساتھ ہوں اسی کے ساتھ میں اپنے الفاظ یہی ختم کرتا ہوں بہت بہت شکریہ آپ سب کا عزت افزائی کا یہ کبھی میں نہیں بولوں گا اپنی زندگی میں نہیں بولوں گا یہ جو آپ بھول رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کا ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں آپ نے اپنا